زندگی کی آخری سانسیں لے رہی ہے، انسانیت موت کے دہانے پہنچ چکی ہے۔ آج ہمارے منہ سے سونے کے چمچ باہر نہیں نکل رہے ہیں۔ آج ہم جب امت ایک لکھنے کے لیے ترس رہی ہے، آج بھی ہم سونے کے چمچ کے ساتھ اپنا کھانا کھا رہے ہیں۔ حضرات گرامی، ہم کب جاگیں گے اور ہم کب بتائیں گے اس کائنات کو؟ اب ہم کم بتائیں گے اس کائنات کی اقوام کو کہ ہمارے اندر صدیق اکبر بھی آیا تھا، ہمارے اندر فاروق اعظم بھی آیا تھا، ہمارے اندر عثمان بن عفان بھی آیا تھا، ہمارے اندر مولا علی بھی آیا تھا، ہمارے اندر صلاح الدین ایوبی بھی آیا تھا، ہمارے اندر نور الدین زنگی بھی آیا تھا، ہمارے اندر طارق بن زیاد بھی آیا تھا، ہمارے اندر موسیٰ بن نصیر بھی آیا تھا۔ ہم گیدڑ نہیں، گیدڑوں کی اولاد نہیں، ہم شیر ہیں، شیروں کی اولاد ہیں۔ ہمیں جاگنا پڑے گا، بیدار ہونا پڑے گا کہ ہمارے بزرگوں کے ناموں میں ایک نام صلاح الدین ایوبی ہے، ایک نام طارق بن زیاد کا ہے، ایک نام موسیٰ بن نصیر کا ہے، ایک نام ہاں نور الدین زنگی کا ہے، سلطان محمود غزنوی کا ہے۔ جو علم سے پیار کرتے تھے، دین سے پیار کرتے تھے، علماء سے پیار کرتے تھے، شریعت سے پیار کرتے تھے، رسول اللہ کے دین سے محبت کرتے تھے، شیر شاہ سوری ہندوستان کا بادشاہ جب بھی چلتے تھے نا، یہ بھی بادشاہ تھے۔